बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस भरे इज्तिमा में इस शख्स ने डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल करते हुए सोचा था कि ये उनकी सीटी गुम कर देगा, लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक के साथ अल्लाह की मदद थी और डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस लड़के के सवाल का ऐसा जवाब दिया कि ये लड़का खुद भी उनसे मुतासिर हो गया। इस लड़के ने सवाल की सूरत में अपनी राय का इजहार कर दिया था। दरअसल इस लड़के ने एक मौके पर यह भी कहा कि आप भी खुदा हैं, मैं भी खुदा हूं, नाउजुबिल्लाह। इस लड़के ने सवाल किया था कि मैं 1989 में पैदा हुआ हूं, पैदा होने से पहले मैं कहां था और जब मैं मर जाऊंगा तो मरने के बाद मैं कहां होऊंगा, ये बात सबूत के साथ साबित कीजिए। और तीसरा सवाल ये था कि अगर मरने के बाद मैं दोबारा से इस दुनिया में आया तो मैं किस शक्ल या किस रूप में इस दुनिया में आऊंगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने जवाब में सबसे पहले ये कहा कि आपके तीसरे सवाल का जवाब दे देते हैं, जिसमें आपने पूछा है कि मरने के बाद किस रूप में आप इस दुनिया में वापस लौटेंगे। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप अपनी इसी शक्ल के साथ उठाए जाएंगे और कोई नया रूप नहीं होगा और आप इस दुनिया में नहीं लौटेंगे बल्कि अगले जहान में होंगे। रोज़े महशर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास होंगे जहां हिसाब किताब होगा। और फिर उसके बाद आपका दूसरा सवाल का जवाब कि मरने के बाद हम कहां होंगे, वो आपके आमाल फैसला करेंगे। आपके अमाल ये फैसला करेंगे कि आप जन्नत में होंगे या जहन्नुम में। अगर आप दीन इस्लाम को फॉलो करते हैं, अगर आप अल्लाह की जानिब से भेजे गए हकीकी और आखिरी पैगाम यानी कुरान मजीद पर अमल करते हैं तो यकीनन आप जन्नत में जाएंगे। और अगर आप इन सब अहकामात से रूगर्दानी करते हैं, इनकी नाफरमानी करते हैं, तो आप जहन्नुम में जाएंगे। और अगर आज से आप अल्लाह की किताब कुरान पाक पर अमल करना शुरू कर देते हैं तो 1979 से अब तक जितने भी गुनाह आपने किए हैं अल्लाह ताला उन्हें माफ कर सकता है। आपके सारे गुनाह जीरो पर आ जाएंगे, क्योंकि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स भी दीन इस्लाम कबूल करेगा अल्लाह उसके सारे गुनाह माफ कर देगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस मौके पर यह भी कहा कि ये सारी वो बातें हैं जो कुरान पाक और अहादीस से साबित शुदा है, ये मैं खुद से नहीं बता रहा। इस लड़के ने सवाल करते हुए ये कहा था कि हो सकता है कि मैं 2030 तक मर जाऊं, यानी जब उसने कहा था कि मौत के बाद मेरे साथ क्या होगा, तो ये सवाल करते हुए इस लड़के ने कहा था कि अगर 2030 में मैं मर गया तो उसके बाद क्या होगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने जवाब में ये कहा कि हम में से किसी इंसान को ये बात नहीं मालूम कि वो कब मरेगा। आप 2030 ना जाने कैसे कह रहे हैं, लेकिन ये इस बात की गारंटी दे रहा हूं अगर आप 2029 में इस्लाम कबूल कर लेते हैं तो अल्लाह ताला आपके सारे गुनाह माफ कर देगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक की सूरह लुक़मान आयत नंबर 34 में फरमाया कि किसी को भी मालूम नहीं कि क़यामत कब आएगी। लिहाजा अगर आप दीन इस्लाम पर अमल दरामद शुरू कर देते हैं और कुरान पाक के अहकामात को बजा लाते हैं, अल्लाह के अहकामात पर अमल करते हैं, तो मैं ये अच्छा शगुन रख सकता हूँ या मैं ये अच्छी सोच रख सकता हूँ कि इंशाअल्लाह आप क़यामत के रोज़ जन्नत में मिलेंगे। मैं तो सिर्फ आपकी रहनुमाई कर सकता हूँ। अल्लाह ताला ने कुरान पाक की सूरह गाशिया आयत नंबर 21 में फरमाया है, फज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर। तर्जुमा, आपका काम है सिर्फ याद दहानी करवाना, हिदायत तो सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। इस मौके पर डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस लड़के से सवाल किया कि आप फिर जन्नत में जाना चाहते हैं जहन्नुम में। जवाब में उसने कहा कि मुझे कुछ इल्म नहीं है, बल्कि इस लड़के ने ये तक कह दिया कि मुझे नहीं मालूम, ये दुनिया ही जन्नत और जहन्नुम है। इंसान के हाथ में इख्तियार है कि वो इसको जन्नत बनाकर रहे या जहन्नुम बनाकर रह ले। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस लड़के की बात से इत्तफाक किया और कहा कि जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है, ये दुनिया आर्जी जन्नत या जहन्नुम हो सकती है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरह अल मुल्क आयत नंबर 2 में फरमाया है, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। तर्जुमा, और वही अल्लाह है जिसने तुम्हें बनाया और इस दुनिया को बनाया ताकि वो तुम में से आजमाए कि कौन अच्छे काम करता है और कौन बुरे काम करता है। तो ये दुनिया एक इम्तिहान है। हर इंसान 60 से 70 साल जिंदा रहता है और आखिरत की जिंदगी हमेशा की जिंदगी है। आपने कहा कि ये दुनिया जन्नत और जहन्नुम है आर्जी तौर पर। मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप इस दुनिया में बेईमानी की जिंदगी गुजारेंगे तो फिर आपको अगले जहान में जहन्नुम ही मिलेगी। अगर आप दीन इस्लाम में दाखिल नहीं होते तो आप रोज़े महशर को जन्नत में नहीं जा सकते। अल्लाह ताला ने कुरान पाक की सूरह हूद में इरशाद फरमाया है कि ये लोग दुनियावी मजे और नेमतों से फायदा उठाना चाहते हैं तो हम इनको दे देंगे, मगर ये आखिरत की नेमतों से महरूम रहेंगे। लेकिन वो लोग जो दुनिया और आखिरत की नेमतें चाहते हैं और दीन इस्लाम पर अमल करते हैं, अल्लाह उन्हें दुनिया और आखिरत दोनों की नेमतों से नवाजेगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस लड़के से मुखातिब होते हुए कहा कि आपने बताया कि आपका नाम महेश है और आप एक हिंदू हैं,
تو میں آپ کو ہندو مذہبی کتابوں کے بارے میں بتا دیتا ہوں۔ ہندو مذہبی کتاب ویدا میں یہ بات کہیں نہیں لکھی ہے کہ مرنے کے بعد انسان دوبارہ آئے گا اور اس کے 7 جنم ہوں گے اور مختلف روپ میں وہ سامنے آئے گا، یہ بات ویدا میں کہیں نہیں لکھی ہے۔ اسی طرح ویداز میں پنار جنم لکھا ہے، یعنی دوسرا جنم۔ قرآن پاک میں بھی نئی زندگی کی بات ہوئی ہے اور وہ اگلے جہان کی زندگی ہے، اور بس وہی حقیقت ہے، اس کے بعد کوئی زندگی نہیں ہے۔ اس موقع پر ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکے سے پوچھا کہ آپ ہندو مذہب کو تو مانتے ہیں؟ اس نے کہا کہ ہاں، بس کچھ حد تک مانتا ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے سوال کیا کہ آپ یہ مانتے ہیں کہ ویدا اللہ کی بھیجی گئی کتاب ہے؟ جواب میں اس لڑکے نے انتہائی انوکھی بات کر دی اور کہا کہ میں بھی خدا ہوں، آپ بھی خدا ہیں، ہم سبھی خدا ہیں۔ اس لڑکے کے اس جواب پر اور ان الفاظ پر پورا مجمع حیران اور پریشان نظر آیا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اگلے ہی لمحے اس لڑکے سے سوال کیا کہ بتاؤ پھر خدا کی تعریف کیا ہے، کون ہے خدا؟ یہ لڑکا خاموش رہا اور پورا مجمع تالیوں سے گونج اٹھا۔ یہ لڑکا خاموش تھا اور ایک دم سے اس نے منہ کھولا اور کہنے لگا کہ مجھے کچھ معلوم نہیں ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکے کو سمجھانے کی ٹھان لی اور بتایا کہ سنو، دین اسلام یا کوئی بھی مذہب ہو، قرآن پاک میں لکھا ہے کہ خدا وہ ہے جسے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ، نہ اسے کسی نے پیدا کیا نہ اسے کسی نے پیدا کیا، اور وہ ہمیشہ رہنے والا ہے۔ کیا آپ خدا ہو سکتے ہیں؟ آپ کو نیند آتی ہے؟ بولا آتی ہے۔ آپ کو اونگ آتی ہے؟ وہ لڑکا بولا آتی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے سوال کیا کہ آپ کو کسی نے جنم دیا؟ آپ کے والدین ہیں؟ بولا ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے سوال کیا آپ کے بچے ہیں؟ اس لڑکے نے جواب دیا کہ ہاں، میرے بچے بھی ہیں۔ تو آپ خدا کیسے ہو سکتے ہیں؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ خدا کی تعریف قرآن پاک کے مطابق یہی ہے، اور آپ اور میں اس پر نعوذ باللہ پورے نہیں اتر سکتے، لہٰذا آپ یہ بات قطعاً نہیں کر سکتے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اب اس لڑکے سے سوال کیا تو بتاؤ، کیا ایسے میں آپ خدا ہو سکتے ہیں ان شرائط پر؟ جواب میں کہا جی ہاں، میں ہو سکتا ہوں۔ مجمع حیران رہ گیا کہ یہ لڑکا سمجھ کیوں نہیں پا رہا ہے۔ دراصل صورتحال سے یہ اندازہ ہو رہا تھا کہ یہ لڑکا بہت ہی بگڑا ہوا ہے اور اس کے خیالات بہت بری طرح متاثر ہوئے ہیں۔ یہ لڑکا پھر کہنے لگا کہ میں تو اپنی بات پر قائم ہوں اور میں خدا کا جزو ہوں، نعوذ باللہ۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس کے جواب میں کہا کہ یہ بات کسی بھی اسلامی یا مذہبی کتاب میں نہیں لکھی ہوئی، نہ ہی ویداز میں لکھی ہوئی ہے جس کو تم فالو کرتے ہو۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کو قدرے غصہ آ چکا تھا۔ انہوں نے کہا کہ میں اس خدا کی بات نہیں کر رہا جس کو آپ مانتے ہیں، میں اپنے خدا کی بات کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کی، جس کو ہم مسلمان مانتے ہیں۔ آپ اپنے خدا کو اپنی سائڈ پر رکھیے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں جس خدا کی بات کر رہا ہوں وہ سب سے بڑا اور طاقتور ہے، کیا آپ طاقتور ہو؟ جواب میں کہا نہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس موقع پر یہ بھی کہا کہ اسی لیے دین اسلام میں ہے لا الہ الا اللہ، یعنی اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ ہی حقیقی خدا ہے۔ تو آپ اپنے خدا کو اپنے سائٹ پر رکھیے۔ میں جو آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی کہے کہ 2 + 2 5 ہوتے ہیں تو آپ مان نہیں لیں گے، اسی طرح سے آپ کو گمراہ کیا گیا ہے، آپ اس بات کو سمجھیے۔ دوستو، آپ یہاں یہ دیکھیے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کس حد تک پرسکون انداز میں اپنی گفتگو کو آگے بڑھاتے رہے اور انہوں نے اتنا غصہ نہ کیا جس طرح کے جوابات انہیں سننے کو مل رہے تھے۔ اس تمام تر صورتحال کے باوجود ڈاکٹر ذاکر نائک مائک کے سامنے ڈٹے کھڑے رہے اور آخری حد تک کوشش کرتے رہے کہ وہ اس نوجوان کو سمجھا سکیں کہ دین اسلام حقیقتاً کیا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکے سے کہا کہ آپ جہنم میں جانا چاہتے ہیں، میں تو نہیں جانا چاہتا، میں جنت میں جانا چاہتا ہوں اور آپ کو بھی جنت میں لے کر جانا چاہتا ہوں۔ اگر ہم اپنے آپ کو خدا کہتے رہیں گے، آپ اپنے آپ کو خدا کہتے رہیں گے تو ہم جہنم میں جائیں گے، لہٰذا میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ ایسا نہ کہیں۔ آپ کتابیں پڑھیں، قرآن پاک پڑھیں، ویداز پڑھیں، تمام مذہبی کتابیں پڑھیں، انہیں سمجھیں، ان میں کم سے کم ایسا پیغام تو بالکل بھی نہیں ہے جیسا آپ کہہ رہے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی بات کو اس دعا کے ساتھ ختم کیا کہ اللہ آپ کو ہدایت دے اور آپ دین اسلام کی جانب آئیں، لیکن اس سے پہلے آپ کو اپنے علم کو وسیع کرنا ہوگا، علم حاصل کریں، مختلف مذہبی کتابیں پڑھیں تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے۔ دوستو، آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کس طرح سے اس شخص کو سمجھانے کے لیے آخری حد تک گئے، اس شخص کی جانب سے جان بوجھ کر ان کے لیے اکسانے والے سوالات آتے رہے، مگر ڈاکٹر ذاکر نائک نے خندہ پیشانی کے ساتھ جواب دیا۔ ہماری آج کی ویڈیو میں آپ سے پوچھے جانے والا سوال بہت اہم ہے، کامنٹ کی صورت میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دوستو، ہم آپ سے جاننا ہی چاہتے ہیں کہ کبھی آپ سے کسی آپ کے دوست نے تنہائی میں آ کر کوئی ایسا سوال کیا ہے جس سے آپ کو یہ خدشہ لگا ہو کہ وہ دین اسلام سے دور جا رہا ہے؟ اگر ایسا کیا گیا ہے تو وہ سوال ہم تک پہنچائیے، ہم اس سوال کا جواب ڈاکٹر ذاکر نائک کی انگریزی زبان میں کی گئی گفتگو کا اردو ترجمے کی صورت میں آپ کے لیے پیش بھی کریں گے، مگر آپ وہ سوال ہمیں کامنٹ میں بتائیے اور آپ نے اسے کیا جواب دیا تھا یہ بھی بتائیے تاکہ ہم جان سکیں کہ آپ کی جانب سے دیا گیا جواب
کیسا تھا۔ دوستو امید ہے کہ آپ کو ہمارے چینل ہم قدم کی ہر ویڈیو پسند آتی ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آنے والے دنوں میں ہماری جانب سے شیئر کی گئی تمام ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں اور آپ ڈاکٹر ذاکر نائک کی انگریزی زبان میں کی گئی گفتگو کا اردو ترجمہ سن سکیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔